बहर मसाइब कुर्जुम अलम जाकिर जनाब रिजवान अब्बास के आमद अता फरमाएं। जितने मोमिनीन इस दुनिया से टूर गए मालिक करवट करवट जन्नत उल फिरदौस से जगह आता है। हर शरीफ की इज्जत महफूज करना जो टूर के आयन शरी हजात अपनी बार गए मुस्तजा फरमा आदि बार हक के मामे जमाना का जल जहूर फरमा। अल्लाहुम्मा सल्ले अला मोहम्मद व आल मोहम्मद नारे तकबीर। नारे रिसालत नारे हैदरी। फकीर हुसैन शाह वांडी सैदा अली वो घर पहुंचे नारे हैदरी। ठीक है गर्मी है नजर तशाद ना इतना बुलंद चाहो कि नजब दिया दीवारों तक सदा वे बाजू बुलंद हो हैदरी हुसैनियत हुसैनियत यजीदियत अहल बैत दुश्मन तलानत बतूल दे दुश्मन तलानत बतूल दे बाबे दे दुश्मन तलानत बाबा दे बुलंद सलवात पढ़ो। माशाल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قرآن دی تلاوت صلوات الحمد لله الذي نور السلام السلام على من كان نبيا وآدم بين الماء والتين الصلبا صاحب التاج والمعراج والبرهان والعلم اسمه مرفوعاً منقوشاً في اللوح والقلم محمد المصطفى صلوات نبی دی ذات تے اوچی صلوات پڑھو وعلى وزیره وخلیفته وابن امه بیر العلم ابی الحسن
الحسن والحسين سيد الأولياء إمام الهدى أمير المؤمنين صلوا وعلى سيدة الجليلة المخدومة جدًا بس دیئے جتنے سید موجود میں کنیز پتران جدًا زہرا یتیم ہوئے مظلومة مغموم دل محروم دل حق میرا سبھی جن خالی والے اللہ دی گالت صفت عربی دلب دن بہت پڑا مسائے محمد دھی دوین یادی بابا تیرا کفانی میلہ نہیں ہویا میرے بوئے تے فوج آ گئی آئی والا والا علیہ تاہرین الماسومین الحسن الماسوم المسموم والا حسین الغریب المظلوم جاتا شمیم بابا مرحوم پڑھدا غریب تے مظلوم انوا دن جیڑا ساڈے ترائے گھنٹے چکتر لا شکل لے جا مقتول المذبوح من الكفا في الكربلاء يوم عاشوراء جڑا دامی الذین پسے گردن زبا اللہ دی قال عند وقت الوداع من الخيام سکینہ تو اجنا ہن ہٹیاں کل فوجا تے کربل دی دھوڑ اڈا کے اساں رل مل فوجیاں جشن منائے اکبر دی لاش بانیاں دی فرمائش شادی بارہ محرم اگلیاں سترہ سمجھا کے پڑھنا چاہنا گلن خیل آلے ہو سمجھا کے بان سنا جڑا بندہ دے میں آنا مجلس سے مسائب سن کے میں نے رومر نہیں آنا بارہ محرم سادات تو معافی مانگ کے کوفہ دا دربار
زینب دی پہلی پیسی آئی امن دیا تفت بائی کے انام بیٹھا دے لائے قاتل اس دے پر زینب دے دی کھڑی آئی بہتر شہدہ دے قاتل روس روسی نام لین دے رہے علی دیا نو دیا ویہ دیا رہی اکبر انعام مکین قاتل مکین پرسی تے بہن والے بغیر نگاہ پی ایک ضعیف جڑا رات کھڑا روندا ہے جھنک دے کیا دے عمر ابن سعد تینوں جو آخیا کربلا حسین دی نسل مقام ہے کون کہہ دیے جڑا رات کھڑا روندا ہے تے نیوی پہچان ہے حسین دی پگ دا وارث ہے اے زین العابدین سجاد یاد لکھن جو مارن والے ان سجاد بچ کیویں گے حرامی حسین تے دے لے پاس دے کیا دے تے حسین دے پتر کو مارن کی دے او میں گیا ہم فوج لا کے بغیرت دے میں تھوں خاص کے زینا حسین دی بات پر اعتراضی ہوئے دیر ساری گرمی ہے کافی اباب پڑھن والے صبح دے مجلس وچ تسیں حاضر ہو شام دے بازار دا حکم دیتا نے میرے وڈے بھائی ہیں تقی عباس قیامت وہی میرے بعد موجود ہیں علامہ علی ناصر الحسینی سید عمران حیدر کاظمی بھائی مدثر ذاکر ہوں دے جکو وقت ہی پتہ راوے دے میں کتنا پڑھ دے اتنا پڑھ سا کہ تو کچھ سمجھ آ ونے ہر بندہ مکان دے لوے اتنی گرمی تو دا بڑھنے ہی عبادت ہے اور جڑا عزادار ہے وہ تو ذاکر دا محتاج بن کے رون دے نہیں علامہ اکبر تنہائی اندر رومن واسطے دو لفظ کافی ہیں کربلا تے حسین شام تے زینب بے نیازی نہ کریں اے نہ سمجھا کر میں روز سزا کر تے میرا احسان بڑھ نہیں اپنی عاقبت واسطے رونا کر پتہ لگ سی تے کو رومن دا جدہ زندگی مکسی اپنے دفن کر کے گھر سے مومن دی قبر ایک مبشر تے بشیر آندن آ کے ملک سوال کرے سن جا مومن نہ بولے سی جو بڈی گئی کوکا سی جھڑک نہ دیوائے میری بہن دی چادر نو روم بھر گیا مومن پوچھی کون ہے تنہائی دے عالم وچ احسان لاوان والا میری وکالت کرن والا آواز سی پہچان میں میرا تک اٹھا حسائے نہ بولا میں گناہگار دی وکالت جن دیاں چھوڑ گئی ہیں پتر چھوڑ گئے حسین اکشی میرا جو دعوی ہے میں اللہ دا ادھار ہی نہیں رکھا میں نانے دا ادھار نہیں رکھیا اپنے گھر اس مٹی تے پائے کے ذاکر جو پڑے ہیں میری بہن دے بازار دے دکھ تو ایک اکھی نال تا نہیں دیٹھا تو سن کے یقین کر کر انہاں میں حسین اتھے ادھار لہاں آئے جیتے تیرا اپنا کوئی نہ ترائے دی شام دے بارو کھڑی رہی اس تو زیادہ اختصار بندا ہی نہیں میں سوکھا کھائے جی دی گرمی ہوئے بابا مرحوم حاجی عاشق حسین قیامت مالک درجات بلند کرے
پردے ہیں جدہ زینب شام دے بار ہوا یہ ہار دی گرمی آئی ترائے دین شادی کھڑی رہی جوان ہو غیرت مند لوگ ہو تو دا بڑا حوصلہ ہے بے سید ہی بیٹھے اس میں تو نوکرانی دا پترا میں کہ زینب کھڑی رہی امیر مزاج بندہ ہی جڑا ہائے تک نہیں کر سگا کوئی بندہ اٹھے گئے تو پوچھے آ بے سوکھا کھائی کھڑی رہی مجبوری کیڑی آئی علم دی عزت دی قسم بازار سجدے رہے زینب کھڑی رہی نو گھنٹے مجلس شروع ہوئی نو نہیں آئے تو بائے کے تھک بھی ہیں بھویں جی دی گرمی آئی چاند انتظام پکھے چل دے پے بغیر صاحبان دے دھوپ مٹی تے بھرا دا نام لکھ کے آخیا نبھتی ودیے ویر بہن رول گئی آئی تیرے بال رہاوا یا امت نو تبلیغ سناوا جڑے نو گھنٹے مسلسل کھڑی ہے پیراں تے ورا مائے تھک کے زینب سجا تو پوچھے میں تھک پئی ہوں کتنی دیر ہے ماں پتر تے سوال کیتا حرامی تانا دے کے آ دے اجا نچن والے نہیں آئے بلو بھی پھر پوچھے اس چوکھی دے رہے آ دے نجا نکال نہیں آئے پھر پوچھے اس چوکھی دے رہے آ دے نجا شراب نہیں پہنچی آدھر شیعہ رو دن میں دا مر کیوں نہیں میں دے شام دے کمیاں دیاں دیاں یزید نو خط لکھے اسا سنے ہیں جیڑی تیرے شہر دے باروں آئی کھڑی ہے کوئی عام مستور نہیں علی شہر شادی دھی ہے تو تا جاننا ہے حد بدر اچ علی شادی کیسے کیسے جوان مارے ساری اندر آس دے علی تو تا بدلے لے نہیں سگی آج قسمت نال زینب شام آئی ہے خط اندر آس جیڑی اگاں تحریر ہے لکھے ہویا بازار اچ مردان دا رش ہے سیدو معافی مانگ کے کہندے دل تے زخم لگے مہمان سمجھ کے معاف کرائے ایک ستر ہی میرے مشائب دی تیرے ذہن اچ نقش ہو گئی مصلے تے یاد آسی تو گریہ کرے سیں مزاج رلا کے سن تے صحیح اج میں تینوں دساواں جو زینب بازار آئی کیویں تریاں دھیاں دے پردے ہوویں شیخ مفید لکھدا جڑی اگلی تحریر ہے یزید اساں بدلے لونے سانو جد پتہ لگے نا سیدادی آ گئی ہے بازار اسا اپنے مکانہ دیا چھتا پتھرا نال بھری ہوئی ہیں کہ نہ عورتیں لکھے سارے کل کھجور دے خشک پتے کہ نہ لکھا ہے سارے کل پرانے کپڑے کوئی آدھی میں پتھر مارسا کوئی آدھی میں بھا دے لبے کپڑے نو اگلا کے نہ بھا دے لبے بی بی زینب تے سٹے سا کوئی آدھی میں بل دے ہوئے کھجور دے پتے سٹے سا ایک درخواست آئیے گلڑ کے لیو جی کر حل ویندہ ہے کمینی عورت لکھے میرے کل پتھر نہیں پرانے کپڑے نہیں میں ڈھیر سارا پانی گرم کی تو ہوئے میں ابلتا ہویا پانی علی دیا دیا تو سٹے سال تیری دیا دے پر دے ہوئے حسین دی بات اور اعتراضی ہوئے آخر جملہ ہی دے بعد ویند عالم دین موجود ان سر تے قرآن رکھ کے پچھائے اسے بازار ہے چکی سائیں در محلہ ہے پادری نو عیسیٰ خواب اچھ مل لے امامہ کھل کے گل لے چاہے ہوئے مونڈا ہلا کے اندر تو ستا ہوئے ہیں مباہلے علی دی دھی تری چھا دن میں چادر دی سوالن کھڑی ہے اٹھے آئے اپنے جوان نو کٹھا کی تس تری جوان بھیجیس بزاری ماد پتر بد مس شرابی تخت بے کے شراب بیٹھا پیندہ ہے علی ان ولی اللہ پڑھنا اللہ ساری زندگی بھول کے شراب نہ پیوے سیدن بڑا تنگ کی تینا شرابیاں آخر ان تری سیدوان بداری ماں دا پتر کون ان جنہوں نے پردے لٹے نہیں ہاتھ پس سے گردن بدائے نہیں تری جانی ہیں تیرے شہر دے بارو کھڑی ہیں تیرے کو پچھنا اللہ کوئی نہیں فخریہ لے جیت بولے تو سا نہیں سنیا وہ میرے نبی دیاں دیاں علی و علی اللہ پڑھنا لے ہر بندے برداشت کر لے عیسائی تلواراں کڑ کے سدھیاں کر کے ادھر شرم تو نہیں بھی آن دی کہ دے فخر نہ لکھائی میرے نبی دیاں دیاں حکمینا شام دے کلیسہ چے فارسی دے لند چرچ نو سدھے شام دے کلیسہ چے عیسیٰ دے گھوڑے دا سب موجود ہے ہر سال انہیں یاد چسا ایک دی منے نئے
ਸਾਡਾ ਪਾਦਰੀ ਤਾਜ਼ੀਮਾ ਨਹੀਂ ਸਾਡੇ ਘੋੜੇ ਦੇ ਸੁੰਬਖੀ ਤੇ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ ਬਗੈਰ ਚਾਦਰ ਦੇ ਉਹਨੂੰ ਬਾਜ਼ਾਰ ਫਿਰੇ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਮਾਂ ਮੁਬਾਹਲੇ ਚ ਗਈ ਆਈ ਸਾਨੂੰ ਕਤਲ ਆਉਣਾ ਮਨਜ਼ੂਰ ਹੈ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦੀਆਂ ਗਲੀਆਂ ਜਿਵੇਂ ਦਿਲ ਦਾ ਫਿਰਾ ਤਰਾਏ ਦੀਆਂ ਬਾਅਦ ਪਰਵਾਨਾ ਸਜਾਦ ਦੇ ਹੱਥਾਂ ਤੇ ਆਏ ਬਾਜ਼ਾਰ ਮੁਕੰਮਲ ਸੱਜਣ ਔਰਤਾਂ ਮਕਾਨਾਂ ਦੀਆਂ ਛੱਤਾਂ 'ਚ ਹੋਵੇ ਗਲੀਆਂ 'ਚ ਰਸ਼ ਹੋਵੇ ਬਦਮਾਸ਼ਾਂ ਦਾ ਅਤੇ ਜ਼ੈਨਬ ਗੁਜ਼ਰੇ ਸੱਜਾਦ ਦੀ ਰੱਤ ਵੱਧਦੀ ਬੀਬੀਆਂ ਦੀ ਰੱਤ ਕਿਉਂ ਵੱਧ ਗਈ ਹੈ ਕੀ ਲਿਖਿਆ ਹੋਏ ਕੋਈ ਨਵੀਂ ਕਰਬਲਾ ਹੈ ਮਕਈ ਕਰਬਲਾ ਹੋਵੇ ਨੇ ਮੰਜ਼ਲ ਔਖੀ ਹੈ ਗੈਰਤਮੰਦ ਪੁੱਤਰ ਤੋਂ ਪੁੱਛਿਆ ਦਸਾਇੰਦਾ ਕਿਉਂ ਨੇ ਪਰਚਾ ਮੇਰਾ ਰੋਂਦਾ ਤੂੰ ਅੰਮਾ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਟੁੱਟਦੀ ਆਵੇ ਸਜਾਦ ਤਿਆਰੀ ਕਰ ਅਗਰ ਟੁਰਨਾ ਨਾ ਆਉਂਦਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਬਿਰਾਹ ਦੀ ਮੁਜਾਵਰ ਬਣ ਕੇ ਕਰਬਲਾ ਬੈਠੀ ਰਹਾਂ ਮੌਸਲਾ ਇਮਾਮਾ ਤੇ ਮਲਿਕ ਰਫੀਕ ਸਾਹਿਬ ਬਾਨੀ ਮਜਲਸ ਦੁਆ ਕਰੇ ਸੋ ਬੜੇ ਖਲੂਸ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਤਮਾਮ ਵਿੱਚ ਆਏ ਸਾਲ ਵਾਰਸਾਂ ਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹੀ ਚੰਗੀ ਲੱਗੀ ਹੋਵੇ ਖੁਸ਼ਕਿਸਮਤ ਹੋ ਖੁਸ਼ ਨਾ ਹੋਏ ਆਖਿਰ ਜਿਤਨੇ ਸੱਡੇ ਉਸ ਤੋਂ ਢੇਰ ਆਏ ਤੁਹਾਡਾ ਮਹਿਮਾਨ ਆ ਮਿਹਨਤ ਕਿਆ ਕਰਦਾ ਕੋਈ ਖੁਸ਼ੀ ਦੇ ਆਸਾਰ ਨਾ ਹੋਵੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮਜਲਸਾਂ ਹੋਵੇ ਬਲਕਿ ਜਿਹੜੇ ਮਜਲਸ ਮੁੱਕੇ ਦੋ ਰਕਾਤ ਨਮਾਜ਼ ਮਲਿਕ ਸਾਹਿਬਾਨ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਫਿਰ ਧੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਦਾ ਲਾ ਕੇ ਅਲਮ ਦੇ ਸਾਏ ਤਲੇ ਸਰ ਤੇ ਕੁਰਾਨ ਰੱਖ ਕੇ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਮੂੰਹ ਕਰਕੇ ਖਾਏ ਮਾਵਾਂ ਧੀਆਂ ਰਾਜ਼ੀ ਵਜਾਏ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਮਾਂ ਤੇਰੇ ਤੇ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋਵੇ ਮੌਜ ਆਏ ਜਦ ਤੱਕ ਵਾਰਿਸ ਨਾ ਰੋਵੇ ਉੱਤੋਂ ਆਇਆ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਰੋਂਦਾ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਧੀਆਂ ਦੇ ਪਰਦੇ ਹੋਵੇ ਸਜਾਦ ਬਾਕਰ ਨੂੰ ਠੀਕਣਾ ਪਿਆ ਫਿਜ਼ਾ ਫੱਟ ਗਈ ਚਾਦਰ ਲਈ ਨਦੀ ਆਈ ਅੱਛਾ ਪਰਦਾ ਬਣਾਇਆ ਹਰ ਬੀਬੀ ਨੇ ਇਸ਼ਾਰਾ ਦਿੱਤਾ ਸਿੱਖ ਪੈ ਦੀ ਕਣ ਦਾ ਓਲਾ ਲੈ ਲਾ ਹਰ ਬੀਬੀ ਕਣ ਦਾ ਓਲਾ ਲੈ ਪਹਿਲਾ ਕਦਮ ਬਾਜ਼ਾਰ ਚ ਆਏ ਭੈਣ ਸਾਹਮਣੇ ਬਿਠਾ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਬੰਦ ਹੋਈਆਂ ਬਾਵੇਂ ਰੱਸੀਆਂ ਜਿਤਨੀਆਂ ਤੰਗ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਨਾ ਮੈਂ ਵੀਰ ਮਦੀਨੇ ਲਓ ਪਰਚੇ ਦੇਂਦਾ ਹੈ ਜ਼ੈਨਬ ਵੇਦੀ ਆਈ ਹੈ ਮੇਰੇ ਕੁਸਣ ਦਾ ਬਾਜ਼ਾਰ ਹੈ ਤੇਰੇ ਕਾਤਿਲ ਦਾ ਸ਼ਹਿਰ ਹੈ ਅੱਖ ਖੋਲ ਮੈਂ ਬਾਜ਼ਾਰ ਚ ਪਈ ਵੈਨੀ ਆ ਨੇਰੇ ਤੇ ਹੁਸੈਨ ਬੋਲੇ ਕਿਵੇਂ ਵੇਖਾਂ ਤੂੰ ਭੈਣੇ ਤੇਰੇ ਖੁੱਲੇ ਵਾਲ ਹੈ ਮੇਰੀ ਗੈਰਤ ਦਾ ਸਵਾਲ ਹੈ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਵੇਖ ਸਕਦਾ ਬਾਬਾ ਮਰਹੂਮ ਪੜਦਾ ਬਿਰਾਦਰ ਵੇਖ ਕੇ ਆਖੇ ਜੇ ਵੇਖ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਤਾਂ ਕੁਰਾਨ ਸੁਣਾ ਰਸ ਦੇ ਪਹਿਲਾ ਕਦਮ ਬਾਜ਼ਾਰ ਚ ਆਏ ਪੱਥਰ ਮਾਰੋ ਬਾਬੀ ਦੀ ਭੈਣ ਆ ਗਈ ਅਲੀ ਰਜ਼ਾ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਇਤਨਾ ਬੁਲੰਦ ਸ਼ੋਰਾ ਹਰ ਕੈ ਬਾਜ਼ਾਰ ਸੁਣਿਆ ਜਿਹੜਾ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤਾ ਨੇ ਵਸਦੇ ਵੇਲੇ ਦੀ ਨੌਕਰਾਨੀ ਜਿਹਦਾ ਨਾ ਹਿੰਦਰ ਆਪਣੇ ਪਲੰਗ ਤੇ ਆਰਾਮ ਪਈ ਕਰੇਂਦੀ ਆਈ ਕੰਨਾਂ ਤੇ ਆਵਾਜ਼ ਆਈਏ ਪੱਥਰ ਸਮੇਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਚਾਚਾ ਚਮੀ ਮੈਂ ਸਮਝੇ ਸਨ ਜਿਤਨੇ ਅਮੀਰ
بندے مجلس چائے بیٹھے ہو فقط تواڈے واسطے لاو پیادا جدا مجلس مو کے گھر بنا یقینا تواڈے گھر نوکر تے نوکرانی کم کرے دی اوسے مجلس مو کو نے گھر ونے تیرے نوکر دا جرم نہ ہوئے میرے لفظا دی تائید واسطے پکا مو کر کے اپنے نوکر یا نوکرانی نو جڑا کڈے وے بمبا دی قسم اے تیرا نوکر تیرے نمک دا حیا
جلسہ قبول کرے آدھی پھرانے دیتے قرآن پڑھتا قرآن دی آیت مبنی آئی تو بھین قدم چھے دی آئی حسین دلین ترام آئے پیرت زمین نکر گئی آدھی اتبا تیر نکر ویدید نواز تیری گھر علی قیدیاں نو ملنا چاہ دیئے زمانے دے پہ غیرت نو سپاہیاں اطلاع دیئے بھارے سراب بیٹھا پیدا سپاہیاں دی گل سن کے پہ غیرت آتا ہے آخر ملک شاہ
मैं अगर सजाद नालों गुजरी है मैं